much for watching Sunday Brunch from Houston. मैं हूँ लुबना और एक बार फिर हाजिर हूँ कुछ गेस्ट के साथ and ज़ाहिर है एक टॉपिक भी होगा. And of course you have many choices, but thank you for choosing Sunday Brunch from Houston. सबसे पहले आपका नंबर देते हैं यहाँ का. It is 855-886-6387 extension 4. ये extension बहुत ज़रूरी है कि जब तक आप extension नहीं डालेंगे you won't be able to get to us. और उसके साथ साथ अगर आपने कोई अपनी ओपिनियन देनी है, if you want to see someone on the show, you want to see a certain topic on the show, definitely let us know and we will definitely look into it and make sure that we do something about it. Anyway, चलते हैं आज के गेस्ट के साथ और बातचीत करते हैं. ज़ाहिर है इस शो पे हम उन लोगों को लेके आते हैं जो पॉजिटिव चेंजेस लेके आते हैं हमारे कम्युनिटी के अंदर. और शो तो ये ह्यूस्टन का है लेकिन ये पूरे अमेरिका में, पूरे कनाडा में आता है. So that is what we're trying to do, bring out people who have made some positive changes. तो यही कोशिश रहती है TV1 की आप लोगों के लिए. So thank you for the love and support you've given me and TV1. और चलते हैं आज के गेस्ट के साथ और उनसे मिलाते हैं. The first guest we have is Ghazal Abbas, who's from G's Bridal. Assalamu alaikum and welcome to the show. Thank you. और दूसरी जो हमारी गेस्ट हैं आप उनको देखते रहते हैं, फ़रा इकबाल. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. और ये हैं ग्राफिक डिज़ाइनर, साइकिक, कम्युनिटी एक्टिविस्ट, ढेर सारी चीज़ें. तो आपसे ही बात करेंगे. वेलकम आप दोनों को. और शुरू करते हैं हम. ज़ाहिर है कि जो लोग चीज़ें करते हैं हमारे कम्युनिटी में, जो डिफरेंट बिजनेसेस हैं, डिफरेंट ख़ास तौर से जो ख़वातीन हैं आउट देयर हु आर डूइंग स्टफ, वी वांट टू टॉक अबाउट दैट टू. तो पहले तो गज़ल आपसे बात करेंगे कि आपने ये फील्ड क्यों चूज़ किया कपड़ों का. कपड़ों की फील्ड मेरे ख़्याल में हर औरत के लिए कपड़ों का एक ख़ास तौर से अपनी कम्युनिटी की हम लोगों के लिए एक बहुत अच्छा मतलब सबको शौक़ होता है कपड़े पहनने का. और लाइक आई ऑलवेज़ लव्ड, दैट्स व्हाई आई ट्राइड लाइक मुझे भी कुछ करना चाहिए. वो कहते हैं ना जब आप कोई काम करते हैं आप लगता नहीं काम हो जो कि आप एंजॉय करें. तो बिल्कुल बिल्कुल सारी बात यही है कि पहनने का ख़ुद तो शौक़ होता ही है, फिर ये कि चलो ये भी हम करके देखते हैं. और ज़ाहिर है ह्यूस्टन में क्या हर जगह पे इतनी जगहें होती हैं कपड़ों की. आप मुझे बताएं कि जो आपके कपड़े हैं, जो आपकी क्लोथिंग लाइन है, हाउ इज़ इट डिफरेंट और जगहों से. मेरा जहाँ तक है वैसे तो लाइक माशाल्लाह से यहाँ पे ह्यूस्टन में आपने देखा ही होगा कितने लोग ये कर रहे हैं. लेकिन मेरा थोड़ा सा डिफरेंट ये है कि एक तो लाइक आई एम वेरी स्पेसिफिक अबाउट क्वालिटी ऑफ वर्क, प्लस तो लाइक जो काम होता है मे बी इट्स वेरी इकोनॉमिकल एंड कट्स एंड काम की जो नौयत है डिफरेंट थोड़ी सी होती है. एंड आई ट्राई टू मर्ज विद वेस्टर्न एंड ईस्टर्न डिज़ाइंस ताकि यहाँ के बच्चे भी उन लोगों के पास भी एक उनको अट्रैक्शन हो कि अपने पाकिस्तानी कपड़ों में कुछ इंटरेस्ट लें, स्पेशली ब्राइडल्स में. तो दैट्स व्हाट आई थिंक वी शुड हैव समथिंग लाइक मर्जिंग, वी शुड हैव सम फ्यूजन. बिल्कुल. एंड यू बॉट अप अ गुड पॉइंट कि जो बच्चे यहाँ पे ब्रॉड अप हो रहे हैं तो उनको होता है कि वो ब्राइड्समेड्स भी रखनी होती हैं, उनको ये भी होता है कलर्स हो तो अब वो सारा कस्टमाइज़ कर सकते हैं. कस्टमाइज सारा काम मेरा कस्टमाइज होता है. एंड द बेस्ट थिंग वी लव टू स्टे विद इन योर बजट. जो भी हमारे पास आता है हम चाहते पहले उससे उसका बजट पूछते हैं, फिर उसकी ज़ाहिर है कस्टमाइज उसके कलर्स सारी चीज़ें. और चूँकि बजट भी जैसे आपने भी मेरा 10 सवाल पे बात कर दी कि लोग आई थिंक ख़वातीनों का बहुत बड़ा मसला है कि कपड़ा एक दफ़ा पहन लिया तो बस फिर नहीं बिल्कुल बिल्कुल. तो ये भी होता है कि सर्टेन बजट हो इंसान का कि आप कपड़े बनवाएं और ये चीज़ क्या बैक होम जाएं कपड़ों के लिए वो तो ज़रा मुश्किल बन जाता है. बिल्कुल. स्पेशली जब यहाँ पे आपको फैसिलिटी मिलेगी. बिल्कुल. तो कोई आपसे कहे जी हमारे पास ये बजट है, हमें इसमें दुल्हन का कपड़ा बनवाना है या सास का या अम्मी का या किसी का, तो वो सब आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं. सब कस्टमाइज़ कर सकते हैं. और हर कोई डिज़ाइनर नहीं अफोर्ड कर सकता. द मेन थिंग अबाउट माई क्लोथिंग, क्वालिटी यू विल गेट डिज़ाइनर बट बजट विल बी योर्स. बजट विल बी योर्स. Another question, because वही बात हो रही है कि जब जाते हैं लोग फंक्शंस में. Now what if मुझे सूट की ज़रूरत हो कल सुबह पहनने के लिए. So I know do you have some stock जो पहले अवेलेबल है कि आके देख लें या सिर्फ आप ऑर्डर पे लेती हैं. आई हैव देयर आर लाइक डेज ईद से पहले साल में 2-3 दफ़ा मेरी नई शिपमेंट आती है. तो एंड आई डू एग्जीबिशंस लाइक फ्रॉम डिफरेंट प्लेसेस. और वैसे भी होते हैं. और अगर थोड़ा सा टाइम हो लाइक 15 डेज अहेड आपको कोई चीज़ करवानी हो तो डेफिनेटली विल गेट इट डन फॉर यू. तो मेनली और एक और चीज़ भी कि साइजेस भी, मतलब ये भी एक बहुत बड़ा मसला होता है, या तो बहुत बड़ा साइज़ चाहिए या बहुत पतला साइज़ चाहिए. तो उसके ऊपर यू हैव डिफरेंट साइजेस आल्सो जो लोग इस वक्त देख रहे हैं. जी बिल्कुल, डेफिनेटली. और मेरे पास ऑल्ट्रेशन का भी है. अगर किसी का कुछ नहीं है, कुछ लूज़ करना है, टाइट करना, तो डेफिनेटली वी गेट इट ऑल्टर अकॉर्डिंग टू योर साइज़.
اور یہ جو آپ نے کہا کہ آپ کو ایک پیشن تھا کپڑوں کا کہ جی اس کے بالکل. اوپر، تو وہ تو یہ کلرز آپ جو کلودنگ ہے یہ آپ خود ڈیزائن کرتی ہیں یا کوئی ہے جس سے آپ کرواتی ہیں؟ دیر آر فیو پیپل دے آر ورکنگ فار می, لیکن مینلی میرا ہی ہوتا ہے کہ مطلب یہاں سے بتاتے ہیں وی آپ پورا. چوز اٹ. بالکل. تو بٹ دیر آر ڈیفینیٹلی سم پیپل ہو ورک. آلرائٹ، چلیں ڈیفینیٹلی ہم سے اور بات چیت کریں گے جی آپ سے. بالکل, تھینک یو. نو پرابلم. اور پھر اب آپ سے بات کرنی تھی، پہلا تو میں آپ سے پوچھوں گی کہ آپ گرافک ڈیزائننگ، آپ کمیونٹی سروس اتنی زیادہ کرتی ہیں، اوپر سے سائیکک بھی ہے، کس طرح سے آپ مینیج کرتی ہیں 3-4 چیزیں؟ ہاؤ ڈو یو ڈو اٹ؟ مینیج مجھے کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا، ایکچولی مینیج دوسری چیزوں کو کرنا پڑتا ہے. اچھا. بیکاز دے آر ان بلٹ. رائٹ. ان بلٹ کوئی چیز اگر ہوتی ہے آپ کے اندر تو وہ تو آٹومیٹیکلی ہو جاتی ہے. شاعری بھی آٹومیٹیکلی ہو جاتی ہے، سائیکک بھی. آف کورس اٹس آل اباؤٹ برین. رائٹ. یہ ایکسپریشن ہے سارا اور آپ کے اندر ہوتا ہے. بالکل. تو خود بخود ہوتی چلی جاتی ہے. میں کوئی کام بھی اگر کر رہی ہوں تو میرا برین اس پہ کام کرتا رہتا ہے، سائڈ میں وہ چیز چلتی رہتی ہے، پروسیس ہوتا رہتا ہے. پروسیس ہوتا رہتا ہے. اب آپ نے بات کی دماغ کی، اب سائیکک ہو جو دیکھ رہے ہیں تو سوچ رہے ہیں بھائی مجھے پتا تھا اس دن یہ ہونے والا ہے. ہاؤ ڈو یو نو اف یو ہیو سائیکک پاورز؟ آپ کو کیسے پتا چلا؟ مجھے تو خیر بہت بچپن سے اس کا ادراک تھا کہ آئی ہیو سم تھنگ، لیکن ظاہر ہے کہ وہ اس وقت سمجھ میں نہیں آتی ہیں چیزیں، اور اس طرح آپ اسے سمجھ نہیں پاتے، اس طرح اس کو دیکھ نہیں پاتے چیزوں کو جس طرح کہ وہ آپ کے اوپر منکشف ہو رہی ہوتی ہیں. جی. لیکن اگر کسی کو یہ چیک کرنا ہے کہ اس کے پاس ہے یا نہیں ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کو خود بخود پتہ چل جائے گا. ویسے اس کی کچھ ایکسرسائزز بھی ہوتی ہیں اچھا. اور کچھ کامن فیکٹرز ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ ہاں ہمیں مثلاً فون کی بیل بجے اور آپ کو فوراً ایک دم ذہن میں کلک کرے کہ یہ بندہ فون کر رہا ہے، تو ایسا تو بہت لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، رائٹ. اور یا پھر یہ کہ آپ کسی کے بارے میں سوچ رہے ہیں اور سڈنلی اس کا فون آ جائے، ایسا بھی بہت ہوتا ہے، رائٹ. تو ان کے پاس یہ ایک چھوٹی سی اس کی ایک فارم ہے جو کہ ناٹ ویری ریفائنڈ، اٹس ویری کامن ہے نا. انٹیوشن پاور بھی اس کو کہہ سکتے ہیں. سائیکک پاور از بیونڈ انٹیوشن پاور، اس سے ذرا زیادہ ہوتی ہے. تو آپ اس کو ایسے ایلیبوریٹ کر سکتے ہیں یا ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ جیسے چھوٹی ڈش ہوتی ہے تو اس سے تھوڑے پروگرام آتے ہیں، اگر آپ بڑی ڈش لگا لیں تو زیادہ پروگرام آ جاتے ہیں. تو جو سائیکک ہوتے ہیں ان کے پاس ذرا بڑی ڈش لگی ہوتی ہے. بالکل. اور ایک اور سوال بھی آتا ہے کہ کافی لوگ سوچتے ہیں کہ تاریخ دیکھیں بھئی جیسے لڑکا اس سے پیدا ہوا، لڑکے سے پیدا ہو کے، وہ کیسے آپ کوریلیٹ کرتی ہیں کہ جیسے ڈیٹس دیکھنے کے اوپر ہاؤ آر یو ایبل ٹو گیٹ دیٹ؟ اچھا، اس کا یہ ہے کہ یہ جو اسٹرالوجی ہے نا، یہ ایک بہت ہی اولڈ اینشینٹ نالج ہے. لائک اٹس پری ہسٹورک دور سے چل رہا ہے یہ. جب لوگ ستاروں کو دیکھ کے اپنے راستے معلوم کیا کرتے تھے تو آپ نے پڑھا ہی ہوگا. اور ایجپشنز اس میں بہت زیادہ آگے تھے. ان کا نالج آپ کو پتہ ہی ہے، انہوں نے جو پیرامڈس بنائے ہیں. میتھمیٹکس میں وہ بہت آگے تھے، کیمسٹری، میتھمیٹک، اسٹرانومی. یہ رینیسانس دور میں یہ چیزیں بہت زیادہ انہوں نے ترقی کر چکی تھی. تو انہوں نے اسکائی پہ ایک فرضی شکلیں بنائی ہیں جن کو وہ اسٹرالوجیکل سائن کہتے ہیں، 12. اور اس میں کچھ ستاروں کو انہوں نے بنا دیا ہے کہ یہ ستاروں کی شیپ، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کینسر کا کریب ہے، اسکارپیو کا، ہاں، سیجیٹیریس کا گھوڑا اور وہ عادتی. اس کے حساب سے وہ جو سٹارز ہیں ان کو انہوں نے کچھ کیریکٹرسٹکس الاٹ کر دی ہیں کہ جو انڈر دس برتھ سائن پیدا ہوگا اس کے اندر یہ کیریکٹرسٹکس تو ہونی ہیں. باقی آپ کا براٹ اپ ہے، آپ کی فیملی ہے، آپ کی ایجوکیشن ہے، وہ چیزیں چینج کرتی رہتی ہے. لیکن آپ کے پاس 40% میں کہوں گی کہ وہ کیریکٹرسٹکس 30 to 40% ہوتی ہیں. تو وہ کہیں نہ کہیں ہو سکتا ہے بچپن میں سپریس کر دے ماں باپ تو نہ نکل کے آئیں، لیکن آگے چل کے جب آپ پریکٹیکل لائف میں آئیں گے اور آپ ڈیسیجن پاور ہوگی تو وہ چیزیں نکل کے سامنے آتی ہیں ضرور. تو دیٹس ہاؤ وی تھنک اباؤٹ دیٹ کہ اگر اس بندے میں غصہ بہت زیادہ ہے یا اس لڑکی میں جو ہے ضد بہت زیادہ ہے تو وہ ہمیں پتہ ہے کہ آگے چل کے یہ جب پریکٹیکل لائف میں آئیں گے تو یہ چیزیں سامنے آئیں گی تو وہاں کلیش پیدا ہوتا ہے. تو دیٹس ہاؤ وی آر ایبل ٹو ٹیل کہ جی یہ چیز جو ہے یہ میچ ہے یا نہیں ہے. رائٹ. ہاں، اور یہ چیز ضروری ہے. اور ابھی خیر اب تو ہم باتیں کریں گے ابھی کپڑوں کے بارے میں بھی. آپ سے ایک اور سوال آپ سے تھوڑا سا کرنا تھا میں نے کہ جب کپڑوں کی بات آتی ہے، ابھی تھوڑی دیر میں ہم ٹاپک لے کے آئیں گے، بٹ یو نو وٹ ول ڈو، ول ٹیک اے بریک. آئی بین ٹولڈ دیٹ آئی نیڈ ٹو ٹیک اے بریک. بریک پہ جانے سے پہلے آپ لوگوں کو بتانا تھا کہ جب بات آتی ہے کھانے کی، آپ سوچتے ہیں ہائی وے 6 پہ کہاں جا سکتے ہیں آپ کھانا کھانے کے لیے، باربیکیو ٹو نائٹ کے بارے میں. اس وقت آپ نمبر بھی دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ، وہاں پہ آپ اپنی پارٹی بھی بک کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ چاہیں تو
केटरिंग करनी हो कुछ भी, they have a largest banquet hall in Houston, so give them a call. और कहीं मत जाइएगा, we'll be right back after this. You are watching Sunday Brunch from Houston.